أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. صدق الله العظيم. الحمدللہ، اللہ کے فضل و کرم سے ابھی آپ کے سامنے سورہ نساء کی آیت نمبر 32 اور آیت نمبر 33 کی تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی۔ ابھی ان دو آیات کا پہلے ہم ترجمہ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد مفسرین نے ان دو آیات کی جو تفسیر بیان کی ہے اس کا مطالعہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ان آیات کو سمجھنا اور ان آیات میں جو احکامات بیان ہوئے ہیں ان پہ عمل کرنا آسان بنائے، اور ہمارے اس سفر کو خیر و عافیت کے ساتھ تکمیل تک پہنچائے۔ وَلَا تَتَمَنَّوْا، اور تم تمنا نہ کرو۔ اگر کل کا سبق آپ کو یاد ہو، شروع میں نے آپ کو بتایا فعل نہیں، ایک لفظ یاد کریں، فعل نہیں۔ ایک ہوتا ہے فعل امر اور ایک فعل نہیں۔ جب کسی کام کے کرنے کا آپ نے حکم دینا ہو تو عربک میں فعل امر استعمال ہوتا ہے، اور جب کسی کام سے آپ نے روکنا ہو تو اس کے لیے فعل نہیں استعمال ہوتا ہے، فعل نہیں۔ تو ولا تتمنوا، اور تم تمنا نہ کرو۔ اب یہاں پہ تمنا کرنے سے روکا جا رہا ہے کہ تمنا نہ کرو، یہ کام نہ کرو۔ کل ہم نے پڑھا تھا ولا تأکلوا، تم نہ کھاؤ، تو اسی کی طرح یہاں پہ بھی ولا تتمنوا کہ تم تمنا نہ کرو، ٹھیک ہے؟ تو تتمنوا کا معنی ہوگا تمنا کرو، لیکن جب شروع میں لگا دیں گے لا، ترجمہ ہو جائے گا کہ تم تمنا نہ کرو، تم تمنا نہ کرو۔ ما جو فضل، فضیلت دی، فوقیت دی ہے، برتری دی ہے، رتبہ دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے تو فوقیت اور فضیلت دی ہے اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے ذریعے بعضکم، تمہارے بعض کو، علی بعض، بعض پر، یعنی ولا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضکم علی بعض، کہ جن چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے تم کو ایک دوسرے پہ فوقیت دی ہے ان کی تمنا نہ کرو۔ جن چیزوں میں ہم نے تمہیں ایک دوسرے پہ فوقیت دی ہے ان کی تمنا نہ کرو۔ یہ ترجمہ سمجھ لیں، مفہوم انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا بعد میں۔
जिन चीजों में हमने तुमको एक दूसरे पे फौकियत दी है, तरजीह दी है, उनकी तमन्ना ना करो। लिर्रिजाल नसीबुन, मर्दों के लिए नसीबुन हिस्सा है, ये पहले पढ़ चुके हैं। मिम्मा, मिम्मा उसमें से जो इक्तसबू उन्होंने कमाया, मर्दों के लिए वही हिस्सा है जिसमें से उन्होंने कमाया, यानी मर्द जो कमाई करेंगे उनको उसमें से हिस्सा मिलेगा। वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा इक्तसब, और औरतों के लिए हिस्सा है मिम्मा उसमें से जो उन्होंने कमाया, इक्तसबन जो उन्होंने कमाया। अब यहाँ पे अगर थोड़ा सा गौर करें आप, इक्तसबू ये मर्दों के लिए इस्तेमाल होता है अरबिक में, उन्होंने कमाया। उर्दू में तो एक जैसा होगा, उन्होंने कमाया, चाहे वो मर्द हो या औरत ही। तो इक्तसबू अरबी में फर्क है, अरबी में इक्तसबू मर्दों के लिए इस्तेमाल हुआ, इक्तसबना ये औरतों के लिए इस्तेमाल हुआ। ठीक है, जिन्होंने अरबिक ग्रामर पढ़ी है उनको मालूम है इक्तसबू ये जमा मुज़क्कर गाइब फिल माजी मारूफ का सीगा है। ठीक है, जमा भी है, मुज़क्कर भी है, यानी मर्दों के लिए है, गाइब भी है कि वो मर्द हाजिर नहीं है, गाइब है, जिसे थर्ड पर्सन आप कहते हैं। इसी तरह इक्तसबना ये जमा मुअन्नस गाइब है, जमा है और मुअन्नस है, यानी औरतों के लिए है, गाइब है। ठीक है, उन्होंने कमाया, यानी औरतें जो कुछ कमाई करेंगी उनको उसमें से हिस्सा मिलेगा। वस्अलुल्लाह, वस्अलुल्लाह और तुम मांगो, असल में ये दो अल्फाज है, वाव अलग है और इस अलू अलग है। ये लफ्ज है इस अलू, हमजा जो है वो गिर गया है, वस अलू बन गया। ठीक है, इसको हमजा वसली बोलते हैं। जब दो जुमलों के दरमियान, दो अल्फाज के दरमियान में आता है या कलाम के दरमियान में आ जाता है तो हमजा वसली गिर जाता है। हमजा की दो किस्में होती है, एक को हमजा वसली कहते हैं और एक को हमजा क़तई बोलते हैं। तो हमजा वसली जो है कलाम के दरमियान में गिर जाता है, तो यहाँ पे हमजा वसली था वो गिर गया। वस्अलू और तुम मांगो, सवाल करो, अल्लाह अल्लाह ताला से, मिन फज़ली उनके फजल, यानी अल्लाह से उसका फजल मांगा करो, अल्लाह ताला से उसका फजल मांगा करो। ठीक है, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला कान है, बिकुल्ली हर शै इन चीज पर, अलीमा जानने वाला, बेशक अल्लाह ताला हर चीज को खूब जानने वाला है, खूब जानने वाला है। वलिकुल्लिन और हर एक के लिए, तीन अल्फाज है, वह और ली के लिए, कुल्लिन हर एक, वलिकुल्लिन और हर एक के लिए, जालना हमने बनाए, जालना हमने बनाए, और हर एक के लिए हमने बनानी, मवालिया वो रसा, मवालिया का माना क्या करेंगे, वो रसा, मवालिया मौला की जमा है तो यहाँ पे इसका माना वो रसा है। वलिकुल्लिन जअलना मवालिया और हर एक के लिए हमने बनाए हैं वो रसा, और हर एक के लिए, वलिकुल्लिन जअलना और हर एक के लिए हमने बनाए हैं मवालिया वो रसा, मिम्मा मिन का माना से, मा जो, मिम्मा उससे जो, तरह का छोड़ा, तरह का छोड़ा, अलवालिदानी वालिदैन ने, ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं, वल अक़रबून और रिश्तेदारों ने, वल्लज़ीना और जिनसे, अक़दत बंदी है, ऐमानुकुम तुम्हारी कसमें, फ़आतूहुम फ़आतूहुम तो दे दो, हम उन्हें, नसीबहुम उनका हिस्सा, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला काना है, अला पर, अला का माना पर है, हर नहीं है, पर है, कुल्ली हर शै इन चीज पर, शहीदा गवाह, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर गवाह है। मतलब
वलिकुल्लिन जअलना मवालिया मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून, और हमने हर उस माल के कुछ वारिस मुकर्रर किए हैं जो वालिदैन और करीब तरीन रिश्तेदार छोड़ के जाएं। और वल्लज़ीना अक़दत ऐमानुकुम फ़आतूहुम नसीबहुम, जिन लोगों से तुमने कोई आहद बांधा हो तो उनको उनका हिस्सा दे दो। बेशक अल्लाह ताला हर चीज का गवाह है, बेशक अल्लाह ताला हर चीज का गवाह है। ये इन आयात का तर्जुमा था जो आपके सामने बयान कर दिया गया। उम्मीद करता हूं कि तर्जुमा समझ में आ गया होगा। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा। जी, अब इन दो आयात की मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है उस तफसीर को जरा देखते हैं। तो हम सब को मालूम है कि सूरत की इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के हुकूक जिक्र किए, यतीमों के हुकूक आए, औरतों के हुकूक आए, विरासत का जो मसला बड़ा उलझा हुआ था ज़माने जाहिलियत में उसकी वजाहत आई, विरासत का कानून जो है सही तरीके से वाज़ेह करके बता दिया, फिर मुआशरे से बुराई और फहाशी ख़त्म करने के लिए ताज़ीरात को नाफिज किया, फिर मुहर्रमात निकाह की तफसील बता दी और उसकी हिकमतें वाज़ेह कर दिए, फिर माली कानून और उसूल कल हमने पढ़ा कि एक दूसरे का माल बातिल तरीके से मत खाओ, और हिफाजत माल के साथ साथ हिफाजत जान का कानून भी बता दिया और समझा दिया कि किसी शख्स के लिए जायज़ नहीं है कि वो दूसरे के जान को नाहक तरीके से ज़ाया कर दे, यहाँ तक कि अपनी जान को भी मारने की इजाज़त नहीं है, यानी खुदकुशी जो है हराम है। फिर अल्लाह ताला ने सगीरा और कबीरा गुनाहों के बारे में उसूल बता दिया कि अगर इंसान कबीरा गुनाहों से बचता है तो अल्लाह ताला उसके सगीरा गुनाह जो है खुद ब खुद माफ़ फरमा देते हैं और अल्लाह ताला उसे बेहतरीन बाइज़्ज़त जगह में दाखिल फरमा देते हैं। तो अल्लाह ताला ने औरतों और मर्दों से मुतालिक बहुत से मुआशरती मसाइल की वजाहत पहले फरमा दी है। तो आज जो हमने आयत तिलावत की सूरह निसा की आयत नंबर 31 और 32, आयत नंबर 32 और 33, इसके शान नुज़ूल के हवाले से मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि बाज़ औरतों बल्कि उम्मुल मुमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ ये बात मंसूब है कि उन्होंने कहा था कि मर्द हमसे अजर में बढ़ जाते हैं, वो जिहाद में भी शरीक होकर अजर और सवाब हासिल करते हैं, माली गनीमत भी हासिल करते हैं, उन्हें विरासत में भी औरतों के मुकाबले में ज्यादा हिस्सा मिलता है। काश कि हम भी मर्द होते तो दुनिया और आखिरत में बड़ा हिस्सा पाती। तो अल्लाह ताला ने औरतों के इस ख्याल के जवाब में ये आयत नाजिल फरमाई और इस किस्म के ख्यालात के इजहार से मना फरमाया, क्योंकि अल्लाह ताला ने जिस फर्द को जिस जिन्स में पैदा किया उसकी हिकमत के मुताबिक वही उसके लिए बेहतर है। तो यही बयान फरमाया, वला ततमन्नौ, कि तमन्ना ना करो, ख्वाहिश ना करो, मा फज़्ज़लल्लाहु बिही बाज़कुम अला बाज़, उस चीज की जिसके साथ अल्लाह ताला ने तुम में से बाज को बाज पे फजीलत दी है, बरतरी दी है। मतलब ये कि
اللہ تعالیٰ نے مرد کو عورت پہ جو فضیلت بخشی ہے اس کا تفصیلاً آگے ذکر آئے گا، اس کے متعلق ایسی خواہش کا اظہار نہ کرو کہ عورتیں بھی مرد ہوتی، بلکہ یہ تفریق جو ہے کہ بعض کو مرد بنایا بعض کو خاتون بنایا، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے پیدا کی ہے، اس میں انسان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ سورہ نساء کی آغاز ہی میں بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ نے تمام نسل انسانی کو ایک جان سے پیدا کیا اور پھر اس سے اس کے جوڑے کو پیدا کیا، وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، اور پھر اس جوڑے سے بہت سے مرد اور عورت جو ہے پوری دنیا میں پھیلا دیے۔ تو کسی کو مرد بنا دینا اور کسی کو عورت بنا دینا یہ مکمل طور پہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ 25ویں پارے میں سورہ شورى میں اللہ رب العزت نے فرمایا يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے بیٹیاں دے اور جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا کر دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بیٹے عطا کر دیتا ہے۔ تو یہ چیز اس کی کمال حکمت پہ مبنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مرد کو طاقتور بنایا، قوی الجسم بنایا، تو مشقت کے کام جو ہے جن میں سے جہاد بھی ہے مرد کے فرائض میں شامل کر دیے۔ اسی طرح وراثت میں اللہ تعالیٰ نے مرد کو ڈبل حصہ دیا، للذکر مثل حظ الانثیین۔ اسی طرح سورہ بقرہ میں گواہی کے قانون کو بھی بیان فرمایا کہ ایک مرد کی گواہی دو عورتوں کی گواہی کے برابر ہے۔ اگر دو مرد گواہ میسر نہ ہو فرجل وامرأتان، تو پھر ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی کی ضروری ہے، گویا دو عورتیں ایک مرد کے برابر ٹھہری۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو فرق کیا ہے مرد اور عورت میں، یہ مرد اور عورت کی صلاحیت ان کے دائرہ کار اور استعداد کے مطابق متعین کیا ہے، لہذا اس میں گفتگو کرنے کی، اعتراض کرنے کی بالکل بھی گنجائش نہیں ہے۔ یہ غیر اختیاری فضیلت ہے، اس کی تمنا نہیں کرنی چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک عورتیں جو ہے ذلیل یا حقیر ہے۔ البتہ جو چیزیں انسان کے اپنے اختیار میں ہے، کامیابی کا مدار ان پر ہے، اس معاملے میں مرد اور عورت دونوں برابر ہے، ہر کوئی اپنے اختیار کے مطابق زیادہ سے زیادہ محنت کر کے فضیلت حاصل کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فاستبقوا الخیرات، کہ نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لو۔ اس میں مرد اور عورت میں کوئی تفریق بیان نہیں کی، ہر کوئی زیادہ سے زیادہ نیکی حاصل کر سکتا ہے اور نجات کا مدار بھی اسی چیز پر ہے۔ تو اس آیت میں یہی بات بتائی گئی ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہی بات بتائی للرجال نصیب مما اکتسبوا، کہ مردوں کے لیے اس چیز میں حصہ ہے جو انہوں نے کمایا، وللنساء نصیب مما اکتسبن، اور عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے اس چیز میں سے جو انہوں نے کمایا۔ مطلب اس معاملے میں عورت اور مرد برابر ہے، جو کوئی جتنی زیادہ نیکی کرے گا اسی کے مطابق اسے فضیلت اور اجر و ثواب ملے گا، اس کے درجات بلند ہوں گے۔ اسی مضمون کو دوسرے الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا، کہ ہر مرد اور عورت کے لیے اپنے اعمال کی نسبت سے درجہ حاصل ہوگا۔ لہذا اعمال کا جو میدان ہے مردوں اور عورتوں دونوں کے لیے کھلا ہے، جو اس میں جتنا زیادہ عمل کرے گا اتنا ہی اللہ تعالیٰ کے ہاں مقرب ہوگا۔
تو اللہ تعالیٰ نے مردوں اور عورتوں کے لیے علیحدہ علیحدہ دائرہ کار جو ہے مقرر فرمایا ہے، اور اسی کے مطابق ان سے پوچھا جائے گا۔ مرد کے جسم کو طاقتور بنایا تاکہ وہ مشقت کے کام کر سکے، دن بھر محنت کرنا، مزدوری کرنا، کھیتی باڑی کرنا، جہاد میں حصہ لینا، یہ سب جو ہے مرد کی ذمہ داریوں میں سے ہے، برخلاف عورت کے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو کمزور بنایا، اللہ تعالیٰ نے عورت کو کمزور بنایا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو وہ محنت اور مشقت کے کام جو ہے وہ انجام نہیں دے سکتی، وہ اس کی فطرت کے خلاف ہے، وہ اس کی فطرت کے خلاف ہے۔ اللہ رب العزت نے انسان کی جسمانی ساخت ایسی بنائی ہے کہ وہ مشقت والے کام نہیں کر سکتی، کم محنت طلب کام ہی کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے اسے بچوں کی پیدائش کا ذریعہ بنایا، پھر بچوں کی محبت، ان کی دیکھ بھال، ان کی پرورش، تو یہ جذبہ خدمت جو ہے یہ عورت کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے داخل کر دیا۔ تو جب وہ یہ امور انجام دیتی ہے تو وہ اپنی فطرت کی تقاضے کو پوری کرتی ہے اور اس میں کوئی دقت محسوس نہیں کرتی۔ تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے مردوں اور عورتوں کے لیے علیحدہ علیحدہ دائرہ کار متعین فرما دیا، جس کے اندر رہ کے ہر ایک اپنی زندگی گزارتا ہے۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے مرد کو عورت پہ فضیلت بخشی ہے۔ لیکن موجودہ زمانے میں اللہ تعالیٰ کی اس تقسیم کے برخلاف عورتوں اور مردوں کو برابری کی سطح پہ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگرچہ برابری کی سطح پہ جو صرف نعرہ ہے ان کا، حقیقت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ نعرہ یہی لگاتے ہیں کہ برابری ہے، مرد اور عورتوں میں بالکل مساوات ہو، لیکن حقیقت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بیسیوں ایسی مثالیں ہیں کہ وہاں پہ تفریق برقرار ہی ہے۔ اصل میں فطرت کے خلاف انسان چل ہی نہیں سکتا۔ مردوں کے میدان میں عمل میں عورتوں کو گھسیٹا جا رہا ہے، اور یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ مرد اور عورت جو ہے ایک ہی گاڑی کے دو برابر پہیے ہیں، لہذا انہیں ہر معاملے میں برابری حاصل ہے۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج عورت جو ہے ہر جگہ آپ کو نظر آتی ہے، دفتروں میں، فیکٹریوں میں، فوج میں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے عورت کی فطرت کے خلاف ہے کہ عورت خود بھی مردوں کے شانہ بشانہ چلے، جو کام مرد کرتا ہے وہی وہ بھی کرے، اور اس کی وجہ سے طرح طرح کی خرابیاں پیدا ہو رہی ہے۔ ہمارا جو خاندانی نظام ہے وہ تباہ و برباد ہو رہا ہے، کیونکہ ہم فطرت کے خلاف چل پڑے ہیں۔ یہود و نصارہ کا تو خاندانی نظام ہے نہیں، اب وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کا یہ جو خاندانی نظام ہے جو کہ بڑا مضبوط ہے، اس کو بھی تباہ و برباد کر دیا جائے۔ عورت کو گھر سے باہر فرائض انجام دینے میں بعض مالی نقصانات بھی ہے۔
लिहाजा जब इंसान अल्लाह ताला की फितरत के खिलाफ चलता है तो उसमें इंसान के लिए नुकसानात ही है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हुक्म दिया, वक़रन फी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, कि वो खवातीन जो अपने घरों में रह के घर के काम सर अंजाम दे, ज़माने जाहिलियत की तरह इजहार ज़ीनत ना करे, खिलाफ फितरत काम ना करे, गैर फितरी उमूर जो है वो अंजाम ना दे। वस्अलुल्लाह मिन फज़ली, हमेशा अल्लाह ताला से उसका फजल तलब करते रहना चाहिए कि वो नेक कामों की तौफीक अता फरमाए और जो अच्छे काम अंजाम दिए हैं उनके नताइज और समरात जो है वो बढ़ा दे, क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद है, वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, कि अल्लाह ताला का फजल बड़ा अजीम है, जिसे चाहता है अपनी रहमत के साथ वो महसूस कर लेता है, क्योंकि अल्लाह ताला की रहमत जो है बड़ी वसी है, और वल्लाहु ज़ुल फज़लिल अज़ीम, और वो बड़े फजल वाला है। तो अल्लाह ताला से उसका फजल जो है मांगते रहना चाहिए। हदीस में आता है, मन लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैहि, कि जो अल्लाह ताला से सवाल नहीं करता, अल्लाह ताला से उसका फजल तलब नहीं करता, अल्लाह ताला उस पर गुस्सा हो जाते हैं। इसलिए हमेशा अपनी आजिज़ी को मद्देनजर रखते हुए अल्लाह ताला से मांगते रहना चाहिए। इन्नल्लाह कान बिकुल्लि शैइन अलीमा, बेशक अल्लाह ताला हर चीज को जानने वाला है। उसने मर्द को मर्द और औरत को औरत बना दिया, वो इन दोनों की सलाहियतों को भी जानता है, उनकी इस्तेदाद भी अल्लाह ताला के इल्म में है, क्योंकि वो इनका खालिक है। तो जो चीज जिसने बनाई होती है वो उसके इस्तेमाल के तरीके को बेहतर तरीके से जानता होता है। बाद मुफस्सिरीन ने यहाँ पे एक और बात भी बयान की है कि एक कमजोरी जो है इंसानों में ये है कि बाकमाल मर्दों पे मर्द और बाकमाल औरतों पे औरतें जो है वो जलती है, हसद करती है। किसी मर्द को कोई दीनी या दुनियावी कमाल हासिल हो गया, कोई ओहदा मिल गया, इल्मी तरक्की उसे हासिल हो गई या उसका कारोबार बढ़ गया, तो दूसरों की आंखों में वो कांटे की तरह चुभता है, वो मुकाबलाबाजी की तरफ आ जाता है, उसकी टांगे खींचने लगता है, उसको नीचे दिखाने की कोशिश करता है, उसके खिलाफ साजिशें करता रहता है कि किसी न किसी तरीके से इसका ये मकाम उससे छिन जाए, इसका कारोबार ठप हो जाए। ये यही हाल औरतों का भी है कि वो भी दूसरी की फजीलत और बरतरी पे जलती है। किसी को अच्छा शोहर मिल गया, अच्छा घराना मिल गया, कोई दीनी कमाल हासिल हो गया, तो बाज़ औरतों की नींद हराम हो जाती है, वो हाथ धो के उसके पीछे बढ़ जाती है कि उसके अच्छे बच्चे हैं, अच्छी तालीम हासिल कर रही हैं, उनके दरमियान उनके घर में बड़ा सुकून है। तो इस तरीके से फिर हसद उनके दरमियान शुरू हो जाता है और उसको तबाह व बर्बाद करने के लिए साजिशें वगैरह शुरू करते हैं। तो इसी के बारे में बताया कि वला ततमन्नू मा फज़्ज़लल्लाहु बिही बअज़कुम अला बअज़, कि अगर अल्लाह ताला ने तुम में से बाज़ को बाज़ पे बरतरी बख्शी है, उस पे उसकी तमन्ना तुम मत करो, उसकी तमन्ना जो है तुम ना करो। इससे पहले हमने विरासत के कानून कवानीन जो है तफसील से पढ़े। एक जमाने जाहिलियत में एक कानून ये भी था, एक रस्म, कि अगर कोई शख्स किसी दूसरे के साथ दोस्ती या भाईचारा कर लेता था
کہ وہ آپس میں نفع نقصان میں مشترک سمجھے جاتے تھے، تو ایک شخص کے مرنے پہ دوسرا آدمی اس کی وراثت کا بھی حقدار ہوتا تھا۔ تو ابتدائی اسلام کے زمانے میں اس رواج کو اسلام نے جائز رکھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے موقع پہ ایک مہاجر اور ایک انصاری کو آپس میں رشتہ اخوت میں جوڑ دیا، اور وہ ایک دوسرے کی وراثت میں حصے دار بھی ہوتے تھے۔ لیکن جب اسلام کو طاقت ملی، مسلمانوں کی مشکلات ختم ہو گئی، تو یہ قانون ختم کر دیا گیا، اور پھر یہ آیت نازل ہوئی وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ، کہ رشتہ دار اور قرابت دار ہی وراثت کے حقدار ہے۔ تو جو پہلے سلسلہ تھا وہ ختم کر دیا گیا۔ ولا کی ایک یہ صورت اسلام میں جائز رکھی گئی کہ اگر کوئی شخص اپنے عزیز و اقارب کو دور دراز علاقے میں چھوڑ کے مسلمانوں کے پاس آ جاتا تھا، اسلام قبول کر لیتا تھا، تو جس شخص کے ہاتھ پہ وہ مسلمان ہوتا تو وہ آدمی اس کا بھائی بن جاتا تھا، کیونکہ یہ وراثت کا عام قانون ہے، لا يرث المسلم والکافر ولا الکافر والمسلم، کہ مسلمان جو ہے کافر کا وارث نہیں بن سکتا، اور کافر جو ہے مسلمان کا وارث نہیں بن سکتا۔ البتہ یہ جس نے مسلمان کیا تھا کافر کو، تو یہ وارث بن سکتا ہے۔ اس کو مولا الموالات بولتے ہیں، اس کو مولا الموالات بولتے ہیں۔ اگر کوئی اور وارث نہ ہو، اگر کوئی اور وارث نہ ہو اس غلام کے جس کو آزاد کیا ہے، تو پھر یہ آزاد کرنے والا جو ہے اس کو وراثت میں حصہ ملے گا، ٹھیک ہے۔ وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ، اور ہر شخص کے لیے ہم نے وارث مقرر کی ہے، مما ترک الوالدان والاقربون، اس ترکے میں سے جو والدین اور رشتہ داروں نے چھوڑا ہے، جیسا کہ ہم نے تفصیل میں بیان کر دیا کہ پہلے ذوی الفروض کو جن کے حصے یہاں پہ قرآن مجید میں مقرر ہے ان کو حصہ دیا جائے گا، اگر ان سے بچ جائے یا وہ نہ ہو پھر عصبات کو دے دیا جائے گا، اگر عصبات بھی نہ ہو اور ذوی الفروض نہ ہو پھر ذوی الارحام کو جو دور کے رشتہ دار ہوتے ہیں ان کو حصہ دیا جاتا ہے۔ پھر آگے فرمایا والذین عقدت ایمانکم، جن کے ساتھ تمہاری قسمیں پختہ ہو چکی ہے، یعنی موالات اور بھائی چارے کا عہد و پیمان ہو چکا ہے، فآتوہم نصیبہم، تو انہیں ان کا حصہ دے دو۔ مطلب یہ ہے کہ اب وراثت میں ان کا حصہ نہیں ہے، البتہ وصیت کے طور پہ ان کی حوصلہ افزائی کرو۔ وراثت کا یہ قانون ہے کہ کوئی شخص کسی غیر وارث کے لیے کل مال کی زیادہ سے زیادہ تیسرے حصے کی وصیت کر سکتا ہے۔ تو اب اگر دو شخصوں کے درمیان بھائی چارے کا پختہ عہد ہو چکا ہے تو ایک دوسرے کے لیے کچھ مال کی وصیت کر سکتی ہیں کہ مرنے کے بعد دوسرے کو کل ترکے میں سے اتنا حصہ ادا کر دیا جائے، تو ایسا کرنا بالکل جائز ہوگا، کیونکہ وراثت کی تقسیم جو ہے قرضے کی ادائیگی اور وصیت کو پورا کرنے کے بعد ہوتی ہے، اور وصیت بھی ایک تہائی تک، اس سے زیادہ نہیں۔ پھر آگے فرمایا ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ گواہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ گواہ ہے، وہ جانتا ہے کہ کون کس استعداد کا حامل ہے، کس کو کس مقام پہ رکھنا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنی حکمت اور مشیت کے مطابق ہر ایک کا دائرہ کار مقرر کرتا ہے۔ اس وجہ سے اہل ایمان کا فرض ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی تعمیل کرے، غیر فطری امور سے اجتناب کرے، حتیٰ کہ نیکی کرے تاکہ انہیں کامیابی حاصل ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن مجید کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔